Kurtulmuş subay hukumat. الزام ہم تو اس پہ فخر کرتے ہیں، دو لوگ ہمارے اوپر الزامات لگاتے ہیں، الزام تو اس چیز پہ ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کوئی غلط کام کیے ہو تو پھر لوگ الزام لگا رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس پہ فخر بھی کرتے ہیں اور شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ ہم نے ایک فرض ادا کر دیا کہ ان لوگوں کو ہم نے بی ڈی اے کے قانون کے مطابق جو کنٹریکٹ پہ ملازمین لگتے ہیں پھر بعد مستقل ہو جاتے ہیں، ان کے بورڈ آف ڈائریکٹر ہوتا ہے، تو اسی لیے ہم نے لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے جو عوام کے ساتھ ہم نے وعدہ کیا تھا، جو ہمارے فرض تھے اور ذمہ داری تھی، ہم نے پورا کر دیا، اور حاجی صاحب کے وقت میں جو حاجی صاحب اس محکمے کے منسٹر تھے حاجی نواز خان صاحب کے وقت میں، تو یہ اپنے فرض ہم نے ادا کر دیا، اور ہم ابھی بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم نے کیے ہے اور اب انشاءاللہ العزیز ہم ان کو مستقل کر کے رہیں گے انشاءاللہ۔ یہ جو پاکستان کے اندر یا بلوچستان کے اندر جو لوگ روزگار ان سے چھینا چاہتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ میرٹھ، یعنی میرٹھ کا مقصد کیا ہے؟ بی ڈی اے کی ایک قانون ہے کہ وہ پہلے کنٹریکٹ پہ لوگ لیتے ہیں، پھر بعد میں بورڈ آف ڈائریکٹر ان کو کمفرم کرتے ہیں، پھر اس کو باقاعدہ مستقل ان کو تنخواہ ملتے ہیں، تو اس قانون کے مطابق تو میرٹھ وہ کہتے ہیں کہ جو جس محکمے کے جس ڈپارٹمنٹ کے کوئی قانون ہوتا ہے، لیکن اب جب آپ ان سے روزی چھینا چاہتے ہیں، ان سے نوالہ چھینا چاہتے ہیں، تو آپ کے اس کے سوا اور کیا مانا ہے کہ میرٹھ پہ نہیں لگے؟ میرٹھ کا کیا مقصد ہے؟ جو بی ڈی اے کا قانون ہے اس کے مطابق لگ گیا۔ آج تو لگ رہا ہے اس طرح کہ جیل بھرو تحریک شروع ہونے والی ہے، تو جمعیت علماء اسلام بھی جیل بھرو تحریک میں ساتھ دے گی؟ میرے خیال جمعیت علماء اسلام اپنا تحریک خود اس حکمرانوں کے خلاف چلائیں گے، اور عید کے بعد آپ دیکھیں گے کہ جمعیت علماء اسلام نہ صرف ادھر بلوچستان میں بلکہ پورا ملک میں اسلام آباد کی طرف پورا ملک آ رہا ہے، اور ہم خود جیل بھرو سے آگے بھی انشاءاللہ ہم نکلیں گے۔